آج ہماری حالت یہ ہوتی ہے کہ ایک عالم دین بیٹھا حدیث ہمیں سنا رہا ہوتا ہے یا درس دے رہا ہوتا ہے اور ہم سامنے بیٹھے سن رہے ہوتے ہیں، معمولی فوراً بیل بجتی ہے فون کی بیل بجتی ہے تو بیٹھ کے دیکھنے لگتے ہیں، یا ٹیکسٹ میسج آتا ہے تو ٹیکسٹ میسج جواب دینے لگتے ہیں، بلکہ بہت سے تو نالائق ہوتے ہیں، جیسے بیل بجی وہ فون دیکھا اور وہ محفل میں اٹھ کے باہر جا رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے بندو، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موتی تقسیم کر رہا ہے، وہ عالم دین قرآن کریم کے ہیرے جواہرات آپ کو بانٹ رہا ہے، اور آپ کی حالت یہ کال ہیلو ہیلو لگ کر باہر نکل گئے تو وہ مولانا کی اگلی کیا بات تھی، کیا موتی بکھیرے، خبر ہی نہیں۔